السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، محترم سامعین اکرام، آپ سب کو لرن قرآن یوٹیوب چینل میں ویلکم کرتا ہوں. دوستو آج ہم پڑھیں گے سورۃ البقرہ پارا نمبر 2، سورۃ البقرہ آیات نمبر 144 پڑھیں گے. ٹھیک ہے. قد نرى تقلب وجهك في السماء، یہاں سے لے کر کے انشاءاللہ وما الله بغافل عما يعملون تک آج ہم پڑھیں گے، یہ کی آیات پڑھیں گے. ٹھیک ہے، تو چلیے دوستو اس کو پڑھتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیے. ربي والاسلام ديني ومحمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى، سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے، حروف کو پہچاننا ہے. ٹھیک ہے، حروف کو پہچانیے. قد نرى، نرى تقلب، تقلب وجهك، وجهك في السماء، في السماء، في السماء. جیم کا نشان آیا ہے، آپ چاہے تو یہاں پہ رک جائیے، اگر نہیں چاہتے ہیں تو ملا کر کے بھی آپ پڑھ سکتے ہو. قد نرى تقلب وجهك في السماء، حمزہ کو ساکن کر کے آپ کو یہاں پہ رکنا ہے. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينک فَلَنُوَلِّئَنَّكَ، فا زبر فا لام زبر لا، فلا نون پیش نو، فلا نو واو لام زبر ول، فلا نو ول لام زلی، فلا نو ولی یا نون زبر ین، فلا نو ولی ین نون زبر نا، کاف زبر کا نا کا، فلن فَلَنُوَلِّيَنَّكَ، نون مشدد ہے تو کیا کرنا ہے آپ کو، گنّا کرنا ہے. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً، قِبْلَةً تَرْضَاهَا، تَرْضَاهَا، تَرْضَاهَا. یہاں پہ دیکھیے سواد کا نشان آیا ہے. ٹھیک ہے، یہ جتنے بھی علامت وقف ہے تو آپ کو یہ بھی سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے، دیکھو سواد آیا ہے تو کیا، جب آیت کے درمیان سواد آ جائے تو کیا کریں گے، یہاں اگر آپ چاہتے ملا کر پڑھنا کیا بہتر ہے، اگر آپ چاہتے ہو کہ سانس آپ کی اگر سانس باقی نہیں ہے تو آپ یہاں پہ رک کر کے بھی آپ پڑھ سکتے ہو، لیکن ملا کر کے پڑھیے بہتر، اچھا رہے گا. فولی ترضاها، فولی وجهك، وجهك شطر ال، شطر المسجد الحرام، شطر المسجد الحرام. جب آیت کریں گے تو میم کو ساکن کر دیں گے، تو کا نشان آیا ہے نا، تو کیا کریں گے یہاں پہ آپ آیت کیجیے، آیت کر سکتے ہو. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. آپ دیکھیے قاعدہ بھی دیکھ لیجیے آپ. ٹھیک ہے، مد ہے تو مد کو کھینچ کر پڑھیے، یہاں پہ نون مشدد ہے تو گناہ کیجئے، تنمین کے بعد تا آیا ہے، یہ کیا ہے، حروف اخفا ہے تو آپ کو کیا کرنا ہے، گناہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد چلیے الف مد ہے تو آپ کھینچ کر کے پڑھنا ہے.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم نون ساكن کے بعد تا آیا ہے حروف اخفاء ہے تو گناہ کیجئے پہلے حروف کو پہچانے اس کے بعد آپ پڑھئے مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ تو کا نشان آیا ہے تو جب یہاں پہ آیات کریں گے تو یہ جو ہا ہے کیا کریں گے ہائے ساکن کر کے آپ کو آیات کریں ہا کو ساکن کر کے آیات کیجئے شَطْرَهُ رَهُ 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 ہا کو ساکن کر کے آپ آیات کیجئے وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ مَا الف مدہ تو الف ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑی ہے نون ساکن کے بعد تا آیا ہے حروف اخفاء ہے حروف اخفاء کتنا ہے 15 ہے یاد ہے نا آپ کو اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو نورانی قاعدہ کا جو سبق ہے وہ بنایا ہوا ہے ویڈیو آپ جا کر کے دیکھ سکتے ہو ٹھیک ہے وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ اب دیکھیں میم سیکن کے بعد فا آیا ہے یہ کیا ہے میم سیکن کا قاعدہ اظہار شفاوی ہے میم سیکن کا قاعدہ کیا ہے اظہار شفاوی ہے تو آپ کو یہاں پہ اظہار کرنا ہے پھر یہاں پہ دیکھیے یہ بھی میم سکن کے بعد شین آیا ہے یہ بھی اظہار شفاوی ہے تو آپ کو اظہار کرنا ہے وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ آیت کریں گے تو نون کو ساکن کر کے آپ کو آیت کرنا ہے وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ تو کا نشان آیا ہے تو آپ آیت کیجئے وَمَا اللَّهُ لفظ اللہ سے پہلے اگر زبر ہو اللہ سے پہلے کیا ہے زبر ہے تو اللہ کو پور کرنا ہے ٹھیک ہے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ یہاں پہ دیکھیں نون مشدد گناہ کیجئے اس کے بعد کیا ہے یہاں پہ بھی نون مشدد گناہ کیجئے نون ساکن کے بعد را آیا ہے ایک ہے بلا گناہ ہے ٹھیک ہے ادغام بلا گناہ ہے تو آپ کو یہاں پہ گناہ نہیں کرنا ہے را ہے را یہ کیا ہے ادغام یارملون کا قاعدہ ہے ادغام یارملون کتنے ہیں 6 ہیں ٹھیک ہے
छह हरूफ में रॉ लम पे हम लोग कभी भी गुन्ना नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे रॉ है तो आपको गुन्ना नहीं करना है, बिला गुन्ना है तो आप इसमें गुन्ना नहीं करना है। उसके बाद देखिए त्वा का निशान है तो आप रुक जाइए। तनवीन के बाद आइन आया है, हरूफ एक पर कितने हैं, छः हैं, क्या क्या, हमजा हा आइन हा गइन खा, ठीक है। अगर तनवीन या नून सकन के बाद हरूफ इजहार में से कोई भी हरूफ आते हैं तो क्या करेंगे, गुन्ना नहीं करेंगे, इजहार करके पढ़ेंगे। وَمَاللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ, मीम मशद्दद है तो यहाँ पे गुन्ना करना है। وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ من ربهم وما الله بغافل عما يعملون। तो चलिए दोस्तों मैं एक बार रीडिंग पढ़ता हूँ, आप अच्छी तरह से सुनिए। بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा जिसको कुरान करीम पढ़ने नहीं आता है उन तक पहुँचाइए, ठीक है। ठीक है, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।